देखिए I've been listening to जो सच वाला भी, अब उनके मुताबिक भी कुरान का हीरो कौन है? हजरत ईसा, जी राइट? ईसा इब्न तो मैं मरियम। तो कुरान के हीरो को फॉलो करता हूँ भाई। वाह, क्या बात कर दी हो दिल से। ओहो, हम तो बड़े खुश हुए भाई, आपने हमारे चैनल पे जरूर आना है। आप बेशक इस उस किस्म के, मगर आप मुझे बड़े इंटरेस्टिंग लगे हो। आई एम सीरियस, आई एम नॉट जोकिंग, ठीक है? अच्छा, आप कुछ भी अभी आप अपनी वर्जन ऑफ इस्लाम मुझे जरा बताइए। रियली आई एम ऑल ईयर्स, आई रियली लाइक टू हियर इट। मुझे बड़ा अच्छा लगा ये वर्जन, ये फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ मैं। ये देखिए, एक तो सबसे पहले आई एम ट्राइंग टू फाइंड द वर्स व्हिच सेज मुसलमान, the first independent group of Muslims who profess to be Muslims were not the followers of Muhammad. As an independent group मैं बात कर रहा हूँ। मैं ये नहीं, ये तो कहने को तो जो भी इस्लाम पैदा होता है वो मुसलमान पैदा होता है, वो एक फर्क चीज है, लेकिन as an independent group the very first people who professed to be Muslims were not the followers of Prophet Muhammad, but they were the Prophet नहीं कहना चाहिए, for Messenger Muhammad, ठीक है? But they were the followers of Christ because लिखा हुआ है उस आयत में कि who will be my helper in the works of Allah। ये किसने कहा? ये हजरत ईसा ने कहा, जिसको अपने prophets को, who will be my helper in the works of Allah, and their response was that we will be your helper in the works of Allah and we profess to be Muslims। Really? ये कुरान में लिखा हुआ है? कुरान में है। ओ, ये जगह मैं वर्स भी कोशिश करता हूं अगर मिल जाए तो ओ बिल्कुल भाई, कैसे नहीं यार, आपने तो क्या बात कर दिया है। लिसन, ये तो मुझे बहुत अच्छा लगा। आपने तो मुझे ईमेल भेजना है भाई, मसीह मुस्लिम आपने आना है, मैंने आपसे बात करना है आपकी। तो ये बात मुझे बड़ी ही इंटरेस्टिंग लगी है, सीरियसली। मैं मजाक भी नहीं कर रही, मैं सीरियसली, मेरे चेहरे पे स्माइल है बिकॉज आई एम इन अ हैप्पी मूड नाउ। मगर आपका मजाक नहीं उड़ा रही, एक सेकंड के लिए नहीं किया, बट इट्स रियली अमेजिंग कि आपने ये बात की है, सच्ची बात। विद रिस्पेक्ट। ये कुरान की आयत 352 देखिए प्लीज, सूरह इमरान 352। एक सेकंड अमित प्लीज, ये पे मिट्टी के बने हुए हो, एक सेकंड, दिस इज अनयूजुअल टू बी फ्रैंक। 52 Oh, zabardast. But when Jesus became conscious of their disbelief, he cried, who will be my helpers? Huh? जी, go ahead. जी, who will be my helpers in the cause of Allah? The disciples said, we will be Allah's helpers. We believe in Allah and bear the witness that we have surrendered. अब देखिए यहाँ पे इन्होंने ट्रांसलेट किया we have surrendered, but actually it says Muslim। आप जो है कुछ और कोई और ट्रांसलेशन देखिए। एक सेकंड, इसको अरबिक पढ़ना आता है, ऊपर की तरफ कीजिए जरा, उसको स्क्रॉल। मुस्लिमून, हाँ वाकई में ये कितना गलत ट्रांसलेट किया इन्होंने, क्या मैं करूं इनके साथ। अमीना जी, सचवाला जी आ गए। ओए नमस्ते सचवाला जी, हेलो, कैसे हो आप? जी नमस्ते, कैसे हैं दोस्तों? ठीक ठीक। मेरे पास है जी, आवाज का इशू चल रहा था, अभी मेरी आवाज क्लियर है? जी क्लियर है। अच्छा चलिए। हाँ, तो क्या बात हो रही थी भाई? अमीना जी आप बताएं। जी मैं बताती हूँ, ये हमारे एक आए हुए हैं चैनल पे मसीह मुस्लिम, ये मेरे ख्याल से एक दफा मेरे चैनल पे भी आए थे, मगर इनका एक व्यू है इस्लाम के ऊपर के ये सबसे पहले मोहम्मद को प्रॉफिट नहीं कहते, विच इज ब्यूटीफुल, क्योंकि कुरान में मोहम्मद प्रॉफिट नहीं है, बेसिकली मैसेंजर है। यू आर एब्सोल्युटली राइट, मसीह मुस्लिम। दूसरी बात, ये ईसा को फॉलो करते हैं, ईसा का इस्लाम, ईसा को एज अ प्रॉफिट, एज अ लास्ट प्रॉफिट फॉलो करते हैं ये, और नॉट मोहम्मद को। सो दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग।
he sees, सच वाला जी, मसीह मुस्लिम जहां तक मैं समझी हूँ, एंड प्लीज करेक्ट मी इफ अंडरस्टूड इट रॉन्ग, कि मसीह मुस्लिम जो है वो ये कहते हैं कि जो लास्ट प्रॉफिट है वो ईसा हैं, और जो मोहम्मद हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक मैसेंजर हैं बस। मगर इस्लाम जो है वो मोहम्मद नहीं लेके आए थे, वो पहले से था और वो ईसा का था, ईसा लेके आए थे इनके ख्याल से, जो कि मैं भी समझती हूँ कि इस्लाम बहुत पहले से आया हुआ है। मैं तो समझती हूँ कि इस्लाम इज फ्रॉम इब्राहिम्स टाइम, इब्राहिम के वक्त से है, बल्कि ईसा के से भी पहले से आया हुआ है, और ईसा के ऊपर आके खत्म होता है। ये मेरा वो है सोच इस इस्लाम के ऊपर। मोहम्मद कोई और पता नहीं नमूना है, आई डोंट नो हु दैट इज, मगर मैं समझती हूँ कि इब्राहिम से शुरू हुआ है और ईसा पे आके रुक गया है। मगर ये मोहम्मद कौन अपने आके इसमें ऑनर ले रहा है सब चीजों का, आई डोंट नो, मगर मेरे ख्याल से ईसा इज द लास्ट प्रॉफिट और उसी पे आके रुकता है, जस्ट माय पॉइंट। मगर मसीह जो है वो ईसा पे मानते हैं एज द प्रॉफिट ऑफ इस्लाम। And Amna, the point is that वो clearly लिखा, and they will have no one to help. There won't be any helper according to the Quran. जी अच्छा, इस सिलसिले में मैं एक इम्पोर्टेंट बात कर दूं, जो आम तौर पर जो है लोग ना तो इसको समझते हैं, ना कभी इस पर डिस्कस की जाती है, डिस्कशन होती है। देखें, कुरान में जो बनी इसराइल का जिक्र है, बनी इसराइल का जिक्र करते हुए कुरान कहता है, वलक़द आतैना बनी इसराइल किताब वल हुक्म वन नबुव्वह। इसका मतलब है कि हमने बनी इसराइल को अल किताब दी, अल हुक्म दिया और अन नबुव्वत दी। नबुव्वह जिसे नबूवत कहते हैं, ये असल में बनी इसराइल का खासा है। बनी इसराइल में नबूवत रही है और मुसलमान अपने नबी को बनी इस्माइल से जोड़ते हैं, जबकि कुरान न तो बनी इस्माइल को जानता है, न बनी इस्माइल के नबी को जानता है। और मैं जो कुछ कह रहा हूं कुरान के टेक्स्ट की बेस पर कह रहा हूं। मैं एक बार फिर दोहरा दूं, कुरान के नजदीक नबूवत असल में बनी इसराइल का खासा है। ठीक हो गया? अच्छा, अब देखिए, बनी इसराइल में नबूवत रही है, तो बनी इसराइल का खातमुन नबीयीन कौन है? नबूवत बनी इस्माइल में नहीं है, हजरत ईसा। नबूवत बनी इसराइल में है। बनी इसराइल का खातमुन नबीयीन कौन है? हजरत ईसा, जीसस क्राइस्ट। मैं असल में नाम नहीं लूंगा, लेकिन असल में कुरान जिस तरह से कह रहा है, मैं असल में कुरान ही की बात को मैं आपके सामने रखूंगा। जो लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो उनके लिए बड़ी दिलचस्प, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। देखें, कुरान ने लफ्ज मोहम्मद को चारों जगह पास्ट टेंस में और थर्ड पर्सन के फॉर्म में जो है इस्तेमाल किया है, थर्ड पर्सन के तौर पर पेश किया है। पूरे कुरान में मोहम्मद जिस शख्स का भी लक़ब है या जिस शख्स को कहा गया है, वो हाजिर नहीं है, सेकंड पर्सन नहीं है, मौजूद नहीं है। कुरान मोहम्मद को ऐसे बयान कर रहा है गोया कि मोहम्मद गुजर चुका और कुरान बाद में लिखा गया। मैं एक बार फिर दोहरा दूं, कुरान लफ्ज मोहम्मद को ऐसे बयान कर रहा है गोया कि मोहम्मद गुजर चुका और कुरान बाद में लिखा गया। और जाहिर बात है, मैं जो कुछ कह रहा हूं, मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं। दुनिया का बड़े से बड़ा स्कॉलर मेरी इस बात को रद्द करके दिखा दे, बड़े से बड़ा स्कॉलर। एक बार फिर दोहरा दूं, कुरान चारों जगह लफ्ज मोहम्मद को गायब और ज़मीर गायब और माजी के सेगों में इस्तेमाल करता है। लफ्ज मोहम्मद के साथ जितने सेगे आए हैं वो सारे के सारे गायब के हैं
اور جتنی ضمیریں آئی ہیں، جتنے پروناؤنس آئے ہیں، وہ سارے کے سارے پاسٹ کے جو ہے کو شو کرتے ہیں، پاسٹ کو، گزرے ہوئے کو، تھرڈ پرسن کو. اور قرآن بعد میں لکھا گیا. قرآن کو جس کسی نے لکھا، وہ گویا جس وقت وہ قرآن لکھ رہا تھا، قرآن کا لکھنے والا محمد جو بھی تھا وہ گزر چکا ہے. اچھا، یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات اور ایک میں کہہ دوں، سورہ الاعراف کی آیت ہے 157. اچھا امت جی ذرا الاعراف کیا ہے؟ جی لگاتا ہوں. 7 ہے، 7.157. جی اب بھی لگاتا ہوں. جی اصل میں دیکھیں کہ جو لوگ قرآن کے ٹیکسٹ پر غور کرتے ہیں، ان کے سامنے کچھ اور ہی تصویر سامنے آتی ہے، لیکن جو حدیثوں کے بھنڈار کو لے کر جو کچھ دنیا میں جو ہے جو دندناتا ہوا اسلام پھر رہا ہے، وہ ساری دنیا کے لیے ایک فتنہ ہے، ایک عذاب ہے. قرآن کے اپنے کچھ مسائل ہیں، قرآن کی اپنی مشکلات ہیں، اس کے اپنے جو ہے اس کے اپنے جو ہے جو کچھ اس میں ہے وہ ایک الگ جو ہے موضوع ہے، اس پر تو میں ہمیشہ بات کرتے ہی رہتا ہوں. لیکن اس کے علاوہ جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے وہ کچھ اور ہی بات بتا رہا ہے ہم کو. دیکھیں یہ آیت ہے سورہ الاعراف کی 157. اس کو میں پڑھتا ہوں. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. دیکھیں اس میں جو باتیں کہی گئی ہیں، میں آپ کو ایک سیکنڈ اس آیت کا مطلب بھی میں آپ کو بتا دوں. جو لوگ اتباع کرتے ہیں ماں والے نبی اور رسول کی، جو لوگ اتباع کرتے ہیں ماں والے نبی رسول کی، جسے وہ پاتے ہیں لکھا ہوا تورات اور انجیل میں، وہ انہیں حکم دیتا ہے نیکی کا اور روکتا ہے انہیں برائی سے، اور حلال کرتا ہے ان کے لیے پاکیزگیاں اور حرام کرتا ہے ان پر ناپاکیاں، اور ہٹاتا ہے ان سے ان کے بوجھ کو اور ان بیڑیوں کو جو ان پر پڑے تھے. پس جو لوگ ایمان لائے اس پر اور اس کی حمایت کیے اور اس کی نصرت کیے اور اس کی اتباع یعنی پیروی کیے، اس روشنی کی جو اتاری گئی تھی اس کے ساتھ، وہی ہیں فلاح پانے والے. وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں، وہی لوگ کامیاب ہیں، وہی لوگ سرخرو ہیں. آمین آمین. اچھا، اس آیت کا میں نے جو ترجمہ کیا ہے، دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا اسکالر میری اس ترجمے کو جھوٹا کر کے بتا دے، غلط ثابت کر دے. میں نے جو کچھ کہا ہے میں نے ایگزیکٹلی وہی کہا ہے جو قرآن کے ٹیکسٹ میں ہے. دیکھیں قرآن ایک ایسے نبی رسول کی بات کر رہا ہے جو ماں والا ہے. سوال یہ ہے کہ پورے قرآن میں وہ کون سا نبی رسول ہے جو ماں والا ہے؟ ماں والا کا کیا مطلب؟ ماں والا ظاہر بات ہے ماں جو امی ہر بار اپنی ماں کے نام اپنے ماں کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے. کون ہے وہ؟ عیسیٰ ابن مریم. آپ سمجھے نا؟ الامی کا مطلب ماں والا، وہ خاص ماں والا. پورے قرآن میں صرف ایک ہی خاتون ہے، مریم،
تو اس خاتون کا ذکر قرآن کرتا ہے، ایسی خصوصیت کے ساتھ کرتا ہے، ایسی اہمیت دے کر کرتا ہے. ظاہر بات ہے پہلے تو قرآن میں کسی خاتون کا نام نہیں لیا گیا تو صرف مریم کا، اور وہ اس کی اتنی خصوصیت کے ساتھ کرتا ہے. اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین. یہ خصوصیت کسی کو حاصل نہیں ہے، صرف اور صرف مریم کو حاصل ہے، اور یہ ہے مریم کا بیٹا عیسیٰ ابن مریم. جتنے معجزات، جتنی خصوصیتیں، جتنے شان کے ساتھ قرآن اس عیسیٰ ابن مریم کو جو ہے دیتا ہے، جو اہمیت، جو خصوصیت، جو شان، جو تقدس، جو اہتمام. اب ظاہر بات ہے جب میں دیکھتا ہوں قرآن کے بیانات کو تو میں برملا یہ کہتا ہوں کہ بھئی قرآن کا ہیرو تو عیسیٰ ابن مریم ہے. سوری میں ذرا شاید ریپیٹ کر رہی ہوں، یہ جو لفظ ہے النبی، یہ جو اس کے بعد آتا ہے الامی، یہ اس کا بات کر رہے ہو؟ جی ہاں، الامی. اچھا تو دیکھیں پوری دنیا میں الامی کا مطلب کیا کرتے ہیں سارے اسکالرز؟ وہ ان پڑھ کرتے ہیں. ہاں، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ الامی کا مطلب ان پڑھ آخر آپ کس بنیاد پر لے رہے ہو؟ کیا بنیاد ہے آپ کے پاس کہ الرسول النبی الامی کا مطلب آپ ان پڑھ لے رہے ہو؟ اچھا، الامی کا جو مطلب میں نے لیا ہے وہ تو ظاہر بات ہے میرے پاس اس کا ایک ثبوت ہے. دیکھیں، کہتے ہیں ماں کو، کہتے ہیں ماں کو. الام کا مطلب ہوگا خاص ماں، الامی کا مطلب ہوگا خاص ماں والا. اب مجھے بتاؤ قرآن کی نظر میں وہ کون خاتون ہے جو خاص ماں ہے؟ کون ہے؟ کوئی بات میں اپنے من سے نہیں کر رہا، کوئی بات میں اپنے من سے یہاں جوڑ نہیں رہا، میں تو وہی کہہ رہا ہوں جو قرآن کا ٹیکسٹ مجھے بتا رہا ہے. سچ والا جی، کتنا دھوکہ ہے ٹرانسلیشن میں، کتنا بڑا فریب. اچھا اب دیکھیے، جسے ماں والا نبی کہا گیا ہے، قرآن اس کے بارے میں جو کچھ ہمیں بتا رہا ہے، دیکھیے کہ اس کی خصوصیات قرآن بیان کر رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ وہ تورات اور انجیل میں جو ہے وہ لکھا ہوا پاؤ گے. مجھے یہ بتاؤ کہ کون ہے جو تورات اور انجیل میں پایا جاتا ہے؟ کون ہے؟ عیسائی تو دونوں جگہوں پہ ہیں. اب مسلمان جو ہے کھینچتان کے وہ محمد کو جو ہے وہ کہیں پہ کدھر سے کہیں نہ کہیں سے گھستی کر کے جو ہے وہ بتانے کے لیے جو ہے سر پیر کی جو ہے بازی لگاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آج تک یہ ثابت نہیں کر سکے. اور قرآن جس لفظ کو، یعنی قرآن جس کسی کو بھی محمد کے جو ہے لفظ سے جو ہے بلاتا ہے، پہلی بات تو محمد کسی شخصیت کا پراپر ناؤن نہیں ہے. قرآن کا جو لفظ محمد ہے وہ دراصل ایک لقب ہے، ایک ٹائٹل ہے. اور موسٹ پروبیبلی جتنا میں نے غور کیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ لفظ محمد اصل میں عیسیٰ ابن مریم کا لقب ہے. کیونکہ جتنا میں نے غور کیا ہے، کیونکہ لفظ محمد یہ اصل میں کسی شخصیت کا پراپر ناؤن نہیں ہے. او مائی گاڈ. جیسے میں کہتی ہوں نا کہ ہو سکتا ہے مجھے اور کچھ انفارمیشن نہیں مل سکتا، بینگ سر پہ آ کے مل جاتا ہے. کیا بات، یہ کتنی بڑی بات نکلی ہے آج. یہ تو کتنی بڑی بات نکلی ہے. اس دن بھی آپ نے جیسے کہ بتایا کہ سورہ 33 آیا نمبر 40 میں جہاں پر محمد تیسری اس میں بولا گیا ہے، ٹھیک ہے، پرسن میں، اور ٹرانسلیشن از کہا گیا ہے تھا. تو ادھر کرپشن دیکھو ٹرانسلیشن میں. ابھی یہ کہتے ہیں کہ وہ
क्या कहते हैं अनलेटर्ड, मतलब जो पढ़ा लिखा नहीं है, मगर एक्चुअली जो ट्रांसलेशन है उसका मतलब है मतलब खास माँ, मतलब खास माँ नबी की। उफ, क्या धोखा है, कितना बड़ा फरेब, कितना बड़ा फरेब। अब ये इसी सूरत की, इसी चैप्टर की जो उसके नेक्स्ट, वेरी नेक्स्ट जो आयत है, मैं उस आयत का आखिरी हिस्सा में जो पढ़ता हूँ, इसमें क्या कहा गया है, फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल लज़ी युमिनु बिल्लाहि व कलिमातिही वत्तबिऊहु लअल्लकुम तहतदून। इसका मतलब है बस ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके उस रसूल पर जो माँ वाला नबी है, जो ईमान लाता है अल्लाह पर और उसके कलिमों पर, और तुम सब उसकी पैरवी करो ताकि तुम हिदायत पा जाओ। मुझे ये बताओ कि कुरान किसकी पैरवी करने का हुक्म दे रहा है? कुरान अपने मानने वालों को किसकी पैरवी करने का, किसकी इत्तिबा करने का हुक्म दे रहा है? मुझे पूरे कुरान से दुनिया के बड़े स्कॉलर ये बता दें कि कुरान कहीं उनके नबी जिसका नाम इन्होंने मोहम्मद रखा है, मोहम्मद की पैरवी करने का अगर हुक्म दे रहा है, कोई एक आयत दिखा दे तो मैं उसी वक्त लाइव उनकी बात मान लूंगा। अगर वो नहीं दिखा सकते तो जो बातें कुरान में इतनी ऑब्वियस है, इतनी क्लैरिटी के साथ है, तो जाहिर बात है अगर कोई शख्स इसको जो है उसकी पैरवी के तौर पर लेता है तो वो गलत क्या कर रहा है, जरा बताइए, गलत क्या कर रहा है? My God. अच्छा, ये सब बातें मैं किसी ईमानियात के जो है के जुमरे में नहीं कर रहा, कह रहा, ईमान उमान से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा कोई अकीदा नहीं है। अच्छा, ये बात भी लोग सुन लो कि जाहिर बात है अगर मैं कहता हूं कि जो है ईसा इब्ने मरियम कुरान का हीरो है, तो इसका यह मतलब नहीं है कि जो है मैं उसको कोई नबी समझता, नहीं, यहाँ वो बात मैं कह ही नहीं रहा। मैं प्योरली एकेडमिक बात कर रहा हूँ, प्योरली एकेडमिक बात कर रहा हूँ। मैं चूंकि सच बोलने का जो है मैंने बेड़ा उठाया है, मैं वही कहूंगा जो कुरान में है। मैं लोगों को यह बता रहा हूं कि कुरान क्या है और क्या नहीं है। मेरा बस यही काम है, ये मेरा मिशन है। थैंक यू। अच्छा सचिवाला जी, आपने एक बार सीरियक लैंग्वेज में ईसा और अरबिक में जो मोहम्मद बताया था, वो बताएं में, प्लीज। जी वो बताएं। जी हाँ, देखें, कोई भी शख्स अगर गूगल करे और उसमें वो लिखे कि हाउ टू राइट यसूर इन सीरियक लैंग्वेज, व्हाट, हाउ टू राइट सीरियक लैंग्वेज में यसूर कैसे लिखा जाता है, अगर वो जो है गूगल करे, ठीक है, कलिमत यसूर फी लुगत अस्सुरियानिया, यानी सीरियक लैंग्वेज में यसूर असल में ये कहते हैं ईसा, यसूर ईसा को कहा जाता है, ठीक है। यसूर जब जो है सीरियक लैंग्वेज में लिखा जाएगा, क्योंकि सीरियक असल में अरबी से पहले की लैंग्वेज है, जो तरक्की याफ्ता जो है लैंग्वेज है, तो वो जब यसूर जब लिखा जाएगा सीरियक में, तो वो अरबी का मोहम्मद होगा। लिखा जा रहा है सीरियक लैंग्वेज में यसूर, लेकिन उसको अरबी पढ़ने वाले पढ़ेंगे क्या, मोहम्मद। ये देख लें, ये क्या लिखा है, अमीना आप पढ़ सकते हैं अरबी? मोहम्मद। जी हाँ, ये सीरिया का जीसस है, ये सीरिया का जो है ये यसूअ है। Oh my God. Very critical point. Very critical point. Oh God. अच्छा, जाहिर बात सचवाला साहब, है आप ये जी
جی جناب بولیے. دیکھیے آپ نے ابھی کہا کہ میں مطلب کسی اس کو انڈورس نہیں کر رہا ہے سچ، لیکن صرف ایک قرآن کی بات سمجھا رہا ہوں. جی لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیں، جو آدمی کسی خدا کو مانتا ہے، جو ایتھیسٹ ہے، اس کی بات نہیں میں اس وقت کر رہا، جو بھی کسی بھی خدا پہ فیتھ کرتا ہے، اب خدا کو تو کوئی دیکھ نہیں پاتا، لیکن کیا ہے the problem with man، اب میں یہ انگلش میں کوٹ کروں گا، the soul cannot worship that which the mind cannot conceive. Again, the soul cannot worship that which the mind cannot conceive. جی تو ہوتا کیا ہے کہ اس اندیکھے خدا کو جب ہم کنسیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم سمبلز لے آتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت سے سمبلز، ہر مذہب، خواہ وہ اسلام ہو، خواہ وہ کرسچینٹی ہو، خواہ وہ بدھزم ہو، خواہ وہ ہندوازم ہو، ہر ایک میں سمبلز ہیں، اسٹیچوز ہیں، کیونکہ ہم اس اندیکھے خدا کو جب کنسیو نہیں کر پاتے تو ہم سمبلز لاتے ہیں. اب اسلام میں جو مرضی یہ کہیں، اب اللہ جو ہے وہ ایک سمبل ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم اللہ کے ساتھ پھر محمد کا نام لکھا جاتا ہے. کس کو ہم سجدہ کر رہے ہیں؟ اللہ اور محمد کو، ٹھیک ہے، which is totally wrong of course، ٹھیک ہے. اور دوسری طرف آپ کرسچینٹی میں دیکھیں، کرسچینٹی میں کراس ہے اور اسٹیچوز بھی ہیں، ٹھیک ہے. آپ ہندوازم کی طرف آئیں تو ان کے تو ملینز آف بدھا اسٹیچوز ہیں، ٹھیک ہے، اور آئیڈلز ہیں. تو کیا ہے کہ یہ آدمی کی کمزوری ہے کہ the soul cannot worship that which the mind cannot conceive. So this is our weakness، human weakness ہے یہ، ٹھیک ہے. ہم نہیں کنسیو کر سکتے تو پھر ہم سہارا کن چیزوں کا لیتے ہیں؟ ان سمبلز کا. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ان سمبلز میں سب سے اچھا سمبل کون سا ہے جو اس چیز فلاں فلاں کریکٹرز پہ پورا اترتا ہے. And that is the whole aim of me actually. میرا یہ ہے کہ یہ جتنے بھی سمبلز ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہماری کمزوری ہے، we are relying on all these symbols، لیکن ان سمبلز میں سب سے اچھا سمبل کون سا ہے وہ دیکھنے کا ہے. پلیز گو اہیڈ. نہیں خیر سمبل کی بات، مگر آپ جو بھی مانتے ہیں، آپ جو بھی فالو کرتے ہیں، مجھے پرسنلی آپ سے کوئی اختلاف نہیں ہے اور نہ کوئی اعتراض ہے. یہ آپ کا اپنا جو ہے پرسنل جو بھی ایشو ہو سکتا ہے. نہیں کہ اگر جب آپ یہ کہیں گے کہ جو ہے ان سب میں سب سے اچھا سمبل کون سا ہے، پھر یہاں جھگڑے شروع ہو جائیں گے. کیونکہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ میرا سمبل اچھا ہے تو سامنے والا کھڑا ہو جائے گا نہیں بھائی میرا سمبل اچھا ہے. تو یہی تو اصل جھگڑے کی جو ہے شروعات ہے نا. اچھے برے کی بات تو ہونی ہی نہیں چاہیے. آپ کو جو لگتا ہے ٹھیک ہے آپ فالو کرو، آپ سمجھے. یعنی جب تک آپ اپنی بات کسی اور پر تھوپ نہیں رہے ہو، کسی اور پر آپ اپنی بات جو ہے انڈورس نہیں کر رہے ہو، یا پھر جو ہے اس پر اپنی بات جو ہے اس کو جو ہے کسی اس پر لاگو نہیں کر رہے ہو، ٹھیک ہے، آپ کو پورا حق ہے، پورا اختیار ہے، آپ اپنی بات مانتے رہیں. لیکن یوں ہی آپ جب یہ کہنے لگ جائیں کہ جو ہے ان میں کون سا سمبل اچھا ہے، تو بھی ظاہر بات ہے یہ ہر شخص کھڑا ہو جائے گا ہمارا سمبل اچھا ہے. اب اس کا فیصلہ آپ کیسے کریں گے؟ کیونکہ آپ جس اینگل سے جس سمبل کو دیکھ کر آپ اچھا کہہ رہے ہو، وہ دوسرا کسی اور اینگل سے دیکھ کے اس کو اچھا کہے گا نا. مسئلہ تو یہ ہوگا. آپ سمجھ رہے میری بات؟ ٹھیک ہے، میں سمجھ رہا ہوں. نہیں دیکھیے، آپ کو جو لگتا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ نے اپنی اینگل سے دیکھ کر کسی سمبل کا اچھا جانا، ٹھیک ہے، یہ آپ کو پورا حق ہے، آپ اس کو مانتے رہیں. میرا پرسنلی آپ سے جو ہے کوئی آبجیکشن نہیں ہے. دیکھیں کہ ایون مسلمانوں سے میرا کوئی جھگڑا نہیں ہے اگر وہ اپنے دین کو، اپنے عقیدے کو اپنے گھر اور اپنے جیب کے اندر رکھیں. تو مسلمان اگر اپنا عقیدہ اپنے گھر اور اپنے جیب کے اندر رکھیں تو مجھے ان سے کوئی جو ہے اختلاف نہیں ہے. میں اپنی اگر جو ہے ساری دنیا کے مسلمان اگر یہ ڈکلیئر کر دیں کہ آج کی تاریخ سے ہم اپنے عقیدے کو اپنے گھر اور اپنے جیب کے اندر رکھتے ہیں، تو سچ والا اسی وقت اپنے سارے مشن سے دستبردار ہو جائے گا. میں یہ اعلان کر رہا ہوں.
لیکن چونکہ پوری زمین پر یہ مسلمان ہی جو ہے وہ طبقہ ہے جو ایک ایسے کلٹ کو فالو کر رہا ہے جو دوسروں پر تھوپنا چاہتا ہے، جو دوسروں پر اپنی مرضی کس کے نام سے، کسی اللہ اور اس کے رسول کے نام سے دوسروں پر تھوپنا چاہتا ہے. ظاہر بات ہے بات صرف تھوپنے کی نہیں ہے، بلکہ وہ زمین پر پورا اقتدار چاہتا ہے. قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ کہہ رہا ہے. ظاہر بات ہے ایسی صورت میں پھر جو ہے مجھ جیسے لوگ چپ نہیں رہ سکتے. مجھ جیسے لوگوں کو انسانیت کے لیے زمین کو اس جو ہے اس طرح کی جو ہے مطلب ایسے فتنے سے بچانے کے لیے ہمیں آگے آنا پڑے گا. آپ سمجھ رہے میری بات؟ سمجھ گیا، بالکل سمجھ گیا. اگر آپ جو ہے یوں سمجھ لیجئے، اگر آپ عیسیٰ ابن مریم کو بھلے وہ قرآن کے حوالے سے ہو یا کسی اور کتاب کے حوالے سے ہو، اگر آپ فالو کرتے ہیں، ان کی اتباع کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ. مجھے آپ کے اس طرح کے جو ہے طرز عمل سے کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں. اور مسلمان بھی اگر انہوں نے جس نبی کو تراشا ہے عباسیوں کے ذریعے سے، اگر وہ ان کی بھی پیروی کرتے ہیں اپنے طور پر تو ان سے بھی مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے. لیکن سارا اختلاف کہاں آتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہے کہ جو ہے آج کراچی سے جو محمد صاحب آئے تھے، اسم بامسمہ ہے وہ کراچی سے جو محمد صاحب آئے تھے، اور وہ کس طرح کا کس انداز میں جو ہے مجھ سے بات کر رہے تھے. آپ نے دیکھا اصل میں یہ اس اسلام کو جو ہے مطلب کو جو ہے کو بتا رہے تھے، اس کی نمائندگی کر رہے تھے. تو ظاہر بات ہے یہ اسلام پوری زمین کے لیے تھریٹ ہے، اہل زمین کے لیے بہت بڑا جو ہے مطلب فتنہ ہے. میں اس کے خلاف ہوں. دیکھیں یہ جو ابھی قرآن سے قرآن سے جو ورسز ابھی کوٹ کر رہے ہیں ہم، ان کا مقصد یہی ہے کہ یہ محمد جیسے لوگوں کو ہم ان کا مائنڈ کسی طریقے سے چینج کر سکیں، تاکہ وہ یہ نہ کہیں کہ ہم جی کرسچینٹی کو کوٹ کر رہے ہیں یا ہم فلاں بک کو کوٹ کر رہے ہیں. ہم تو ان کی اپنی بکس کوٹ کر کے میں نے کرسچینٹی کا ایک بار بھی ذکر نہیں کیا نا. میں جانتا ہی نہیں کرسچینٹی کیا ہے. آپ سمجھیں، میں تو صرف اور صرف قرآن کے ٹیکسٹ کو کوٹ کر رہا ہوں. میں نے اپنی ایک بھی بات آؤٹ آف قرآن نہیں کہی. نہ تو میں کسی حدیث کا حوالہ لے رہا ہوں، نہ میں کسی جو ہے تفسیر کا حوالہ لے رہا ہوں، نہ میں کسی تاریخ کا حوالہ لے رہا ہوں، نہ میں کسی ترجمے کا حوالہ لے رہا ہوں. ترجمہ بھی میں خود کرتا ہوں، میں خود کرتا ہوں ترجمہ. مجھے کسی اور کے ترجمے کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی بولیے. اگر یہ کام آپ جو کر رہے ہیں یہ اسلام میں رہ کے کرتے تو یہ زیادہ افیکٹو نہ ہوتا؟ بھائی اسلام میں رہ کے کرنا، اسلام سے جو ہے نکل کے کرنا، میرے سمجھ نہیں آئی بات کی. رہنا کیا ہے اور جو ہے نہیں رہنا کیا ہے؟ آپ اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب آپ مسلمان ہی رہتے، لیکن یہ ورسز جو ہیں بھائی میں مسلمان کیوں رہوں؟ مسلمان ہے کیا؟ میری نظر میں کچھ بھی نہیں ہے نا. ایک ٹائٹل ہے. جس طرح سے ملحد ایک ٹائٹل ہے، اسی طرح سے مومن بھی ایک ٹائٹل ہے، مسلم بھی ایک ٹائٹل ہے جو لوگوں نے بنائے ہیں. بھائی میں انسان ہوں، میرے لیے کیا اتنا کافی نہیں؟ میرا مقصد یہ ہے، میرا مطلب اس کا کہنے کا یہ ہے کہ وہ کام جو ہے زیادہ افیکٹو ہو سکتا تھا. جیسے یہ لوگ جو آپ کے پیچھے پڑے میں ہیں وہ شاید آپ کے پیچھے نہ پڑتے. میں ایک چھوٹا سا کامنٹ ماروں گی، پھر میں جاؤں گی، پھر آپ لوگ کنٹینیو کیجیے گا. مگر مسیحی مسلم، میں آپ کو اتنا بتاؤں، سب سے پہلے جو سچ والا جی کر رہے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور ان کا نام بالکل سوٹ کرتا ہے ان کے اوپر کہ سچ بولتے ہیں اور سچ والا جی واقعی میں ہے. تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہا ہی یہی تھا کہ ان کے نام، ٹھیک ہے، یہ آنےسٹ ہے. وہ کسی کو خوش کرنے کے لیے کوئی مسلمان بن کے اپنے آپ کو کچھ باتیں کرنا، یہ جو ہے نا دس از آل رانگ. ایک پوائنٹ. دوسرا، آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کا سوچ ویسے برا نہیں ہے مسیح مسلم، مگر ریالٹی یہ ہے کہ اگر انسان مسلمان بھی ہو مگر اس قسم کی باتیں کرے جیسے کہ یہ سچ والا جی کر رہے ہیں، تب بھی جو ہے یہ آپ کے پیچھے لگیں گے. یہ میں نے خود آزمایا ہے اپنے ملک میں. جب میں اسلام کو بڑا خوبصورت دکھا رہی تھی، رومنٹائز کر رہی تھی، ایگزیکٹلی یہی کام کر رہی تھی جیسے کہ سچ والا جی اپنے طریقے سے کرتے ہیں، میں اپنے طریقے سے کر رہی تھی، تو مجھے کافر بولا گیا، سولڈ مائی سول بولا گیا، بہت کچھ بولا گیا، وہ ذلیل کیا گیا کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہو. ٹھیک ہے،
मुसलमान जात अनफॉर्चुनेटली, और मैं आपको उस चीज में नहीं लेके आ रही, मगर मैं आपको बात कर रही हूँ, ये मुल्ला, ये जो मुसलमान आके जो हमारे प्लेटफॉर्म्स पे बात करते हैं, ये ऐसी जात है कि जब तक इंसान उनकी तरह ना गुनगुनाए, उनकी तरह नाचे नहीं, उस वक्त तक हम उनके लिए काफी नहीं है, उस वक्त तक हम उनके लिए मुसलमान नहीं है। सो इट डजंट मैटर अगर सच वाला जी मुसलमान होते तो उस तरह से बात करते, दैट्स द रियलिटी। आपका दिल जो है वो डिफरेंट है, सोच डिफरेंट है, मगर जब तक आप उस चीज में एक्सपीरियंस में नहीं आओगे, उस वक्त तक आपको पता नहीं चलेगा कि रियलिटी कुछ और है। आप खुद इस हालत में, जैसे आप हो, आपने एक चैनल खोला, अगर आपने ऐसी बातें की, प्यारी प्यारी बातें जैसे आप कर रहे हो, अपनी तरफ से एक पॉजिटिव बात कर रहे हो, आपको वो जुतियां मिलेंगी कि आप सोच नहीं पाओगे कि ये क्या हो गया। सो दैट इज द रियलिटी अनफॉर्चुनेटली। सो इंसान को अपने साथ ट्रू होना चाहिए। अब जैसे कि मैंने छोड़ा, मैंने एक रीजन के लिए छोड़ा, बिकॉज चला सच वाला जी ने अपनी वजह से किया, तो उनको बिल्कुल वही करना चाहिए जैसे वो कर रहे हैं, जैसे कि मैंने अपने टाइम पे चंद डिसीजंस लिए। मुसलमान किसी हालत में खुश नहीं होता, नो ऑफेंस, इतना मैंने कहना था। एंड थैंक यू वेरी मच सच वाला जी, आपने आज अपने स्टूडेंट को फिर कुछ और अपने व्यूअर्स को प्रोबेबली कुछ नया सिखाया, शुक्रिया उसका बहुत बहुत। आई लव्ड एवरी मोमेंट। कहते नहीं है, जैसी मैं बैठी होती हूँ सोचती हूँ कि मुझे कुछ नया पता नहीं चल सकता, तो आप आके कुछ बोल देते हो, मैं सकते में चली जाती हूँ। सो शुक्रिया आपका बहुत बहुत। थैंक यू एवरीबॉडी, थैंक यू, थैंक यू अमीना जी, थैंक यू बाबा। अच्छा, यहाँ एक पॉइंट मैं ऐड करना चाहूंगा सचवाला जी, मुझे लग रहा है मसीह मुस्लिम समझ रहे हैं आप ईसा इब्ने मरियम पे ईमान लाए हुए। नहीं, ईमानियात का मेरे मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। अभी देखें, मैं ये बात इसीलिए बोल रहे हैं ईमानियात का मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। देखें, मैं बार बार कहता हूं, मैं कुरान के टेक्स्ट का स्टूडेंट हूं, मैं उस पर गौर करता हूं, जो कुछ उसमें लिखा है मैं लोगों के सामने पेश करता हूं, बस। मैं एक एकेडमिक लेवल का जो है मैं बातें करता हूं। जाहिर बात है, ईमानियात फिर ये इस तरह की ये झमेलों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मुझे बिल्कुल इतराज नहीं है कि आपने इस्लाम छोड़ा, इस पे मैं बिल्कुल इतराज नहीं मेरा इस पे ये है कि सिर्फ क्योंकि आपकी जो नॉलेज है, आई मीन यू आर डीप इनटू इट, ये आप अगर पॉसिबल होता, लेकिन वो बात भी सच है अमीना की कि लोग आपके पीछे फिर भी पड़ते, लेकिन ये है कि वो ज्यादा कारमद होता, लेकिन आई कुड बी रॉन्ग। लेकिन I don't have any objection कि आपने इस्लाम छोड़ा, प्लीज डोंट टेक इट लाइक दैट। नहीं, असल में देखें कि किसी जमाने में मैं बरेलवी हुआ करता था, उसके बाद मैं देवबंदी बना, उसके बाद मैं अहले हदीस बना, उसके बाद मैं अहले कुरान बना, अपने आप को कुरानिस्ट कहता था। लेकिन बिलाखिर ये तमाम मरहलों के बाद मुझे इस दायरे से, इस घन चक्कर से बाहर आना ही था, क्योंकि किसी भी सूरत में मुसलमान आपको नहीं छोड़ेंगे। अगर आप बरेलवी हैं, बरेलवी से अगर आप देवबंदी बनते हैं, भले वो आपके पास कुछ भी रीजन हो, तो बरेलवी आपको नहीं छोड़ेंगे। अगर आप देवबंदी से फिर आप क्या बनेंगे, अहले हदीस बनेंगे, तो देवबंदी आपको नहीं छोड़ेंगे। अगर आप अहले हदीस से फिर आप अहले कुरान बन जाएंगे, तो ये बरेलवी, ये देवबंदी और ये अहले हदीस, ये सब मिलकर आपको नहीं छोड़ेंगे। देखिए, तो मैंने कहा यार, ये हर सूरत में बात तो वही है जी। अब हदीसों की तो मैं ज्यादा बात नहीं करता, लेकिन वैसी एक हदीस है जिसमें है कि सिवाय एक सेक्ट के उसके बाकी सब जो हैं वो जहन्नम में जाएंगे, अकॉर्डिंग टू इस्लाम। वो हदीस भी कोई इतनी ज्यादा ऑथेंटिक नहीं है, वो उतनी ऑथेंटिक नहीं है हदीस। और वैसे भी मैं खुद भी कभी हदीसों को कोट नहीं करता, मैं उसको अहमियत देता ही नहीं। तो मैं पूरे का पूरा फोकस मेरा बेसिकली कुरान के टेक्स्ट पर होता है। और अनफॉर्चुनेटली मुश्किल ये है कि बड़े से बड़ा स्कॉलर भी क्यों ना हो दुनिया का, वो अगर अपनी 2 घंटे की तकरीर करेगा, जो कुछ भी अगर अपना लेक्चर देगा, तो शुरुआत में सिर्फ बरकत के तौर पर कुरान की 1 या 2 आयत पढ़ लेता है, बस। उसके बाद उसकी 2 घंटे की तकरीर सिर्फ और सिर्फ उसकी अपनी मतलब लफाजी होती है। कुरान के इस टेक्स्ट से उसकी सारी लफाजी का कोई ताल्लुक नहीं होता। यही इस्लाम का हाल है जी। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, सही फरमा रहे हैं। अब मैंने इसी वजह से अपना एक चैनल खोला है, मेरा अपना चैनल सच वाला के नाम से, जिसमें मैं अपनी छोटी छोटी वीडियोस बना रहा हूं।
صرف جو ہے 5-6 منٹ کی ہوتی ہے تاکہ لوگ اس کو آسانی سے سنیں اور جو ہے وہ ہضم کریں. بہت لمبی ویڈیوز نہیں ہوتی ہیں. تو اس میں ایک ایک موضوع پر اپنی جو میری اپنی سوچ ہے قرآن کے ٹیکسٹ کی بیس پر میں اپنی سوچ لوگوں کے سامنے شیئر کرتا ہوں, لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. وہ بیسکلی جو ہے میرا جو مقصد ہے کہ میری باتیں مسلم کمیونٹی تک جائے, اور ان میں مسلم کمیونٹی میں بھی جو ہے جو مسلم اسکالرز ہیں, جو مسلم علماء ہیں, ان تک پہنچے. اور میں ان کو جھنجھوڑنا چاہتا ہوں. میں ان کو بار بار جو ہے یہ بتاتا ہوں کہ بھئی اگر میری باتیں غلط ہیں تو بھئی آئیں, آپ جو ہے کسی بھی جو ہے لائیو اسٹریم پر آئیں, ہم آپ کا بڑا سواگت کریں گے, بڑا اہتمام, بڑا آپ کا استقبال کریں گے. اور جو ہے میں آپ سے سیکھنے کے لیے تیار ہوں. آپ ایک اسکالر کی حیثیت سے یہاں آئیے اور میں ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے آپ کے سامنے اپنی باتیں رکھوں گا. ہماری ڈسکشن ہوگی, کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوگی, یہاں کوئی جیت ہار نہیں ہے. میرا یہ مقصد بالکل بھی نہیں ہے کہ میں مسلم اسکالرز کو ہرانا چاہوں, نہیں. میں دیکھیں یہ باتیں ان کو صرف جو ہے ان کو جھنجھوڑنے کی خاطر اس انداز میں کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور قرآن کے ٹیکسٹ پر جو کچھ میں کہتا ہوں میری باتوں کا رد کریں. اگر وہ رد نہیں کر سکتے تو میں تو بولتا رہوں گا, اور وہ باتیں جو ظاہر بات ہے ان کے ٹوٹلی ان کے خلاف جا رہی ہیں. اور میں تو کہوں گا جو کچھ قرآن میں ہے یہ میں تو لوگوں کے سامنے لانا میرا فرض ہے, اور یہ میں کر رہا ہوں. آپ سے ایک مشورہ چاہیے تھا کہ پریزنٹ جب حضرت محمد کو کیا جاتا ہے اسلام میں, بیسکلی ایک تو ہے جو پریزنٹ کیا جاتا ہے جو کہ آپ سے میں نے سنا میں it does not apply to him but let's see it applies to him, let's say that جو کہ رحمت العالمین, ٹھیک ہے, جب اس کو جب رحمت العالمین کہتے ہیں تو وہ شرک میں نہیں شامل ہو جاتی چیز؟ نہیں, ایسا ہے دیکھیں کہ ایک پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھ دوں اور آپ کے ذریعے سے میں لوگوں کو, اس سے پہلے بھی میں نے یہ بات بتائی ہے, ایک بار میں پھر بتا دوں. لیکن قرآن میں ایک لفظ تو ہے 4 بار جو ریپیٹ کیا گیا وہ ہے محمد. لیکن قرآن میں یا ایھا النبی یا کا کے ضمیر مخاطب کے ساتھ ایک حاضر نبی ضرور ہے, موجود نبی, جو کہ قرآن کے لکھے جاتے وقت وہ موجود ہے, حاضر ہے, ٹھیک ہے. لیکن وہ محمد نہیں ہے, کیونکہ محمد غائب ہے, محمد گزرا ہوا ہے, اور جو حاضر نبی ہے قرآن کا وہ موجود ہے. قرآن کا لکھنے والا اس سے ڈائریکٹ خطاب کر رہا ہے یا ایھا النبی کے نام کے عنوان سے, اے نبی, اے نبی. اے نبی یعنی اے کا لفظ اسے ہی کہا جاتا ہے جو موجود ہے, جو حاضر ہے. جس طرح سے آپ اس وقت جو ہے مجھے سن رہے ہیں تو آپ سیکنڈ پرسن ہوئے اور میں فرسٹ پرسن ہوا. اگر میں آپ کو بلاؤں کہ اے مسیحی مسلم, اس کا مطلب آپ موجود ہیں. میری اس گفتگو, میرے کلام کے وقت آپ موجود ہیں. میں متکلم ہوں اور آپ متکلم ہیں. تو اس طرح سے اس عنوان میں قرآن میں حاضر نبی ضرور موجود ہے, لیکن وہ محمد نہیں. تو اب آپ کا وہ سوال کہ جو ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, یہ سورہ الانبیاء کی جو ہے ایک آیت ہے کہ ہم نے تمہیں تمام عالموں کے لیے تجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اب اصل میں بات یہ ہے کہ یہ ایگزیکٹلی کس کانٹیکسٹ میں ہے اور اس سے واقعی کون مراد ہے, یہ بڑا اختلافی معاملہ ہے. اب قرآن کا جو حاضر نبی ہے اس کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بڑی جو ہے دھاندلیاں, بڑی بدماشیاں ہیں اس میں, اس کو لے کر, اور پھر یہ کہنا کہ وہ رحمت للعالمین ہے, یہ کہیں سے بھی فٹ نہیں بیٹھتا, کہیں سے بھی فٹ نہیں بیٹھتا. بھئی بڑے تضادات ہیں, بڑے جو ہے کانٹرڈکشنز ہیں قرآن کے اندر. آپ ایک طرف ایک چیز کو دیکھیں, اس کے بعد پھر آپ غور سے کسی اور چیز کو دیکھیں گے تو اس میں دونوں میں جو ہے بہت سے متضاد باتیں آپ کو نظر آئیں گی. مگر مومنین کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم ان کے سامنے رکھ بھی دیتے ہیں تو وہ کسی بھی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ انہوں نے ایک بار مان لیا یا منوا لیے گئے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اور اللہ چونکہ پرفیکٹ ہے تو یہ اس کا کلام ہے, تو اس کا مطلب یہ بھی پرفیکٹ ہے.
100% परफेक्ट, इसमें कोई बाल से बारीक भी गलती इसमें नहीं हो सकती। जो उनका अकीदा है, उनका ईमान है, उनका यकीन है। अब आप उनको कैसे कन्विंस करोगे? जब आप उनको बताओगे यार इसमें ये एक मसला है, ये मसला है, ये सही है, ये सही है, लेकिन वो कहेंगे दोनों सही है, क्या करें आप? लेकिन अगर शिर्क के एलिमेंट से इस पे बात की जाए तो क्या शिर्क इस पे लागू होती है? नहीं, अब शिर्क जो है खैर वो वमा अरसलना का, क्योंकि कुरान खुद कह रहा है ना भाई, तो फिर तो आपको कुरान से बाहर करते हैं इस आयत को। ये कोई हदीस तो है नहीं, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ये हदीस नहीं है बल्कि कुरान की आयत है ना, कुरान की आयत है, इसको आप ज़ईफ भी नहीं कह सकते। ये है मसला। सही कह रहे, मुश्किल होगी इसको पेश करते हुए। हाँ, जाहिर बात है। खैर, मैं आपका ओवरऑल इंटेंशन में आपकी जो है बेचैनी समझ रहा हूँ। मैं आपकी बड़ी इज्जत करता हूँ क्योंकि आप एक पॉजिटिव अप्रोच रखते हैं। आप चाहते हैं कि मुसलमानों और दूसरे जितने भी कम्युनिटीज़ हैं उनमें एक तरह की जो है कुछ हार्मनी हो, उनमें एक जो है भाईचारा हो, उनमें जो है एक तरह की जो है वो हम आहंगी हो, सब मिलजुल कर रहें, यकसानियत के साथ रहें, आपस में लड़ना झगड़ना छोड़ दें। आप चाहते हैं, मैं समझ रहा हूं आपकी बात, मैं आपके इस जज्बे की कदर करता हूं, मगर मुश्किल ये है कि जब तक जमीन पर यह किताब है, जब तक जमीन पर यह किताब है, मुसलमान किसी भी कौम से घुल मिल नहीं सकते, वो किसी और के भाई नहीं हो सकते, और ना वो किसी और को अपना भाई नहीं कह सकते, हरगिज़ नहीं कह सकते। अगर वो कह भी दे या तो वो झूठ बोल रहे हैं या फिर कुरान को नहीं जानते, क्योंकि कुरान साफ साफ कहता है कि देखें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिदू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। कुरान कह रहा है, और इस तरह का मजमून कुरान में कई जगहों पर रिपीट हुआ है। आप तो भाईचारे की बात कर रहे हैं, कुरान तो कह रहा है जो ऑलरेडी जो है भाई हैं, जो ऑलरेडी जो बाप हैं, जो ऑलरेडी जो बेटा है, खूनी रिश्ता है, अगर खूनी रिश्ते के बावजूद अगर वो अल्लाह की दादागिरी और उसके रसूल की दादागिरी को न माने, वो कुफ्र को ईमान के ऊपर रखे, तो ऐसी सूरत में उससे किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखना, कुरान कह रहा है। अब ऐसी सूरत में भाईचारा कहां से आएगा भाई? अब जाहिर बात है, एक हिंदू एक सनातनी बोलेगा नहीं भाई मेरे अपने जो भी हैं मैं उनको मूर्तियों को पूजता हूं, तो कुरान के मुताबिक या कुरान को मानने वाले के मुताबिक तो वो तो मुशरिक है, और मुशरिक को अपना भाई कैसे बनाएगा? कैसे बनाएगा बोलिए? अब कुरान को मानने वाले के नजदीक जो मसीही हैं, जो ईसाई हैं, वो तो जाहिर बात है वो तो काफिर हैं, वो मुशरिक भी हैं। अब उनको अपना भाई कैसे बनाएगा? नहीं बना सकता। अगर वो भाई बना रहा है तो या तो वो मोमिन नहीं है या फिर वो कुरान को नहीं जानता। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जमीन पर जब तक ये किताब है, अहले जमीन के बीच में भाईचारा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता। फिर भी मुसलमान शायद चाहते होंगे कि जो है सबसे मिलजुल कर रहें, मुसलमान चाहते हैं, लेकिन इस्लाम नहीं चाहता, कुरान नहीं चाहता। कुरान तो जो इसको नहीं मानता वो उनके लिए बुग़्ज़ और अदावत की बात करता है। बुग़्ज़ क्या है? दिल की दुश्मनी। अदावत क्या है? ज़ाहिरी दुश्मनी। कुरान सूरह अल-मुम्तहिना की 4वीं आयत में कहता है कि जो कैसे कह रहा है, देखिए कि जो है वो इब्राहिम की जो है जो उसवा बता रहा है, क्योंकि इब्राहिम को बहुत खास ऊंचा दर्जा देता है कुरान, और बता रहा है कि इब्राहिम का जो है उसवा क्या है, वो ये है कि जो है उसकी जिंदगी की बेहतरीन मिसाल ये है कि वो जो कोई अल्लाह या जो है उसको जो है उसको उस पर ईमान नहीं रखता, जो कोई अल्लाह पर ईमान नहीं रखता,
تو اس کے بارے میں ابراہیم اپنے دل میں بغض اور عداوت رکھتے ہیں اس وقت تک جب تک جو ہے وہ اپنے اس نہ ماننے کی جو ہے رویے سے باہر نہ آ جائے. اگر کوئی نہیں مانتا تو جو ہے ہمیشہ کے لیے ابراہیم کے دل میں اس شخص کو لے کر بغض اور عداوت، یعنی دل کی دشمنی اور ظاہر کی دشمنی، داخل کی دشمنی رہے گی. اور قرآن ابراہیم کی اس سنت کو، اس اسوے کو بڑے خاص اہتمام سے پیش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ تمہارے لیے جو ہے ابراہیم کے اس جو ہے اسوے میں بہترین نشانی تمہارے اسوۃ حسنہ ہے، بہترین اسوہ ہے. اب آپ بتائیے کہ ایسی باتوں کے ہوتے ہوئے، ایسی تعلیمات، ایسے جو ہے ایسے ٹیچنگز کے ہوتے ہوئے بھلا یہ مسلمان قوم کسی اور دوسری کمیونٹی سے آ کر بھائی چارہ کیسے کر سکتی ہے؟ کیسے کر سکتی ہے ذرا بتائیے. تو دیکھیے پھر ان کو چاہیے کہ یہ جو آیتیں ہیں دوسری جو ہیں جس کے بارے میں میں شیئر کرتا رہا ہوں آپ کے ساتھ، وہ جیسے مطلب پھر ان کو نکال دیں، یا پھر ان کو مطلب ان کو کیوں نہیں نکالتے اگر ان کو فالو ہی نہیں نکال سکتے نا. ان کو کھچڑی چاہیے، ان کو کھچڑی چاہیے. اصل میں وہ دوسری جو محبت کی میٹھی میٹھی جو آیتیں ہیں نا، یہ کب کام میں آئیں گی؟ جس وقت یہ مائنورٹی میں ہیں، جس وقت یورپ میں جائیں گے، ان کو اسائلم چاہیے، ان کو جو ہے جب مہاجر بن کے جائیں گے وہاں پر لٹے پیٹے ہوں گے اور جو ہے ان سے ان کو بھیک چاہیے. ایسے موقع پر بڑی جو ہے بڑی محبت کی، بڑی اپنائیت کی اور بڑے جو ہے اس طرح کی بھائی چارے کی بات کریں گے. لیکن جو ہی ان کو یورپ کے اندر بھی اگر ان کے قدم جم گئے، ان کو تھوڑا سا اختیار حاصل ہو گیا، اقتدار مل گیا، تو پھر دیکھنا ان کے ہاں مدینے کا اسلام لوٹ آئے گا. پھر وہ سورہ توبہ کی باتیں کریں گے، سورہ انفال کی باتیں کریں گے، سورہ محمد کی باتیں کریں گے. یہ بالکل سچ ہے. یہ آپ کی بات، میں امریکہ میں رہتا ہوں and I see this happening around me. I mean it's happening. It's not that it's، اور ڈر تو یہ ہے کہ یہ کب مکمل ہوگی یہ چیز، اس کو کیسے روکا جائے آگے جانے سے. بات تو یہی ہے نا. دیکھیں کہ مسلمان نہ تو اپنی اس کتاب سے آپ والی آیتیں نکال سکتے ہیں، نہ میں جو کہہ رہا ہوں اس کی آیتیں نکال نہیں سکتے. دیکھیں میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا. مسلمان کیوں نہیں نکال سکتے میں آپ کو بتاتا ہوں. کیونکہ مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن میں جو کچھ ہے اس کا ایک ایک لیٹر، ایک ایک ورڈ جو ہے یہ اللہ کا کلام ہے. اور اللہ کون ہے؟ خالق کائنات ہے، ٹھیک ہے، کریٹر آف دی یونیورس ہے، یہ بتا دیا گیا ہوں. اب وہ ان کا ایمان کا جو ہے سب سے بڑا حصہ بن گیا. اچھا اب مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کو بھی دکھائی دیتا ہے کہ اس قرآن کے اندر بڑے مسئلے ہیں یار، بڑے بڑے ایشوز ہیں. لیکن چونکہ وہ ایمان ہے ان کا، اب وہ اس کو جو ہے اس کے لیے تیار نہیں ہوں گے کہ اس میں سے کوئی چیز نکالی جا سکے. کیوں؟ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جب اللہ تو ہر زمانے کا جاننے والا ہے، تو اس میں سے ان آیتوں کو ہم کون ہوتے نکالنے والے؟ ہم کون ہوتے اس میں جو ہے ترمیم کرنے والے؟ ہم کون ہوتے اس میں امینڈمنٹ کرنے والے؟ یہ تو اللہ کا کلام ہے. اللہ تو سب کچھ جانتا ہے، اللہ تو پرفیکٹ ہے. وہ تو سوچ سمجھ کے ہی تو جو ہے اس میں اس طرح کی آیتیں رکھا ہوگا نا. وہ تو ان کا عقیدہ یہ ہے. اب میں آپ کو ایسے موقع پر ایک ایگزامپل دیتا ہوں. دیکھیے ایک ہے UN چارٹر، جی ٹھیک ہے. اچھا ظاہر بات ہے اس میں انسانیت کے حوالے سے بڑی اہم باتیں کی گئی ہیں نا. بالکل. اچھا اب دیکھیے کہ جو ہے اس کو دنیا کے بڑے بڑے جو تھنک ٹینکس ہیں انہوں نے مل کر اس چارٹر کو تیار کیا، ٹھیک ہے. اب آج دنیا ساری جو ہے اس چارٹر کو ایک بڑی اہمیت سے جو ہے اس کو مانتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو فالو بھی کرتی ہے بڑی حد تک. شاید کچھ نہیں بھی کرتے ہوں گے، وہ ایک الگ جو ہے بحث ہے، میں اس پر پڑھنا نہیں چاہتا. میں صرف ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. اچھا آنے والے ہو سکتا 25-50 سال کے بعد جب دنیا میں اتنی بڑی بڑی تبدیلیاں آ جائیں گی، تو اس وقت کیا ہوگا کہ اس چارٹر کو اس میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت پیش آئی کہ اب اس میں ہم کو کچھ چیزیں نکالنی ہے، کچھ اور ڈالنی ہے، کچھ اور بھی جو ہے اس میں کچھ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. تو اس وقت آنے والے 100 سال کے بعد اس وقت کے جو تھنک ٹینکس ہیں وہ بیٹھ کر اس میں امینڈمنٹ کریں گے، کچھ چیزوں کو نکالیں گے، کچھ چیزوں کو ڈالیں گے، کچھ کریں گے نا. مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ کام ہوگا تو کیا دنیا میں کوئی فساد ہوگا؟ پھر بھی فساد ہوگا. نہیں آپ نہیں سمجھے، میرا پوائنٹ نہیں سمجھے. دیکھیں کہ وہ جب اس میں امینڈمنٹ کر رہے ہوں گے تو اس میں فساد اس لیے نہیں ہوگا
اس لیے کہ پوری دنیا کے لوگوں کو یہ پتا ہے کہ یہ پہلے بھی انسانوں ہی نے مل کر جو ہے یہ سارے جو ہے قانون بنائے تھے، اب بھی انسان ہی بیٹھ کر اس میں چینج کر رہے ہیں، کوئی فساد نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، آپ سمجھے، میں یہ پوائنٹ بتانا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، لیکن اب آپ دیکھیے کہ قرآن کی کسی ایک آیت کے ایک ٹکڑے کو نکالنے کی بات آپ کر کے دیکھیں، کر کے دیکھ لو آپ، پھر دیکھو کہ کتنے لوگ یہاں کٹ جاتے ہیں. کر کے جو خالی یہ بولو کہ جو ہے بھائی جو ہے اس میں سے قرآن کی ایک یہ آیت ہے نا، اس میں سے 2 لفظ 2 ورڈ نکال دو، آپ صرف یہ بول کے دیکھو، پھر اس کے بعد آپ زندہ رہتے آپ کے ساتھ کیا ہوتا. یہ کیوں ہو رہا؟ نہیں یہ کیوں ہو رہا، میں آپ کو یہ بتانا چاہیے یہ کیوں ہوتا ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے اندر یہ عقیدہ ٹھونسا گیا ہے کہ یہ لٹرلی اللہ کا کلام ہے، اور وہ مسلمان یا پوری دنیا کے لوگ یہ جانتے ہیں کہ UN چارٹر جو ہے انسانی کلام ہے. آپ سمجھے، یہ فرق ہے. اگر یہ عقیدہ اس کتاب کے ساتھ نہ جوڑا گیا ہوتا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، اگر یہ کوئی نہیں بتاتا، ہاں بھائی ٹھیک ہے، وہ جو ہے اس وقت کی ضرورت تھی، کچھ لوگوں نے لکھا اس کو بیٹھ کر، تو ٹھیک ہے، وقت کے ساتھ ساتھ یہ امینڈمنٹ ہوتا، اور یہ بڑا جو ہے یوں سمجھیے کہ بہتے پانی کی طرح یہ بڑا نکھرتا ہوا آج کے دور میں بھی ایک جو ہے صالح لکل زمان و مکان، یعنی ہر دور میں یہ اپنے طور پر جو ہے امپلیمنٹڈ، مطلب اس کی امپلیمنٹیشن ہو سکتی، اور ہر دور میں چلنے والا ہوتا. لیکن چونکہ یہ کتنے صدیوں سے جو ہے یہ رکا ہوا ہے، اور رکی ہوئی چیز جب پانی بہتا نہیں ہے، پانی رک جاتا ہے تو اس میں بدبو پیدا ہوتی ہے، پھاس مارتا ہے. اور اس کتاب کے ساتھ یہی ہوا ہے. لوگوں کو پتا چلتا ہے، جتنے لبرلز ہیں ان کو پتا ہے کہ اس کے اندر بڑے بڑے ایشوز ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے اس میں کچھ ریفارمیشن آئے، لیکن پاسبل نہیں ہے. اسلام cannot be reformed at all. It cannot be at all. یا تو ٹوٹ جائے گا. آپ سمجھے، جو چیز اتنی کڑک ہوتی ہے، جو ہے مڑ نہیں سکتی، جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. تو اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس کا کوئی حل نہیں ہے، کوئی حل نہیں ہے، کوئی حل نہیں. unless and until مسلمان خود سمجھیں، مسلمان اپنے ملاؤں کے جو ہے چنگل سے باہر نکل کر خود جو ہے خود سے اسٹڈی کریں قرآن کی، وہ دیکھیں کہ اس میں ایکچولی کیا لکھا ہے، وہ خود سمجھیں. جب وہ سمجھ جائیں گے تو خود چھوڑیں گے. اگر آپ ان سے کہیں گے کہ بھئی لوگوں اس کتاب کو ان آیتوں کو چھوڑ دو، تو آپ کو مار ڈالیں گے، اور زمین پر فساد ہوگا، اور وہ کبھی کوئی چیز چینج نہیں آئے گی. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جو یہ ریفارمیشن اسلام میں نہیں، مسلمانوں میں آنی چاہیے. میں مسلمانوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہتا ہوں. میں بار بار کہتا ہوں کہ بھئی دیکھیں، آپ ملاؤں کے چنگل سے نکل کر قرآن کو ڈائریکٹ پڑھنے کی، سمجھنے کی کوشش کرو. کیونکہ صدیوں سے آج تک، کیونکہ میرا اپنا بچپن بھی اسی طرح سے گزرا ہے، میں نے اپنی زندگی کے کتنے دہے، کتنے ڈیکیڈ جو ہے ملاؤں کو یہ کہتے سنا. میرے جو ٹیچرز تھے، جو اساتذہ ہیں، وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ دیکھو، تم قرآن کو اس وقت تک نہیں سمجھ سکتے جب تک تم کم سے کم 16-17 علوم حاصل نہ کر لو. اس سے پہلے اتنے علوم، اتنے سائنسز حاصل کرنے سے پہلے اگر تم قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو گے تو تم بھٹک جاؤ گے. تو یہ وہ ڈراوا ہے جو علماء چاہتے ہیں کہ مسلمان ایکچول ٹیکسٹ سے دور رہیں. ان کو پتا ہے کہ اس کے اندر کیا کیا جو ہے بڑے بڑے جھول ہیں. اگر مسلمان قرآن کے ایکچول ٹیکسٹ کو سمجھ جائیں تو یہ ملاؤں کے چنگل سے باہر آ جائیں گے. مسلمان اور ملاؤں کی دکانیں بند، ملاؤں کی دکانیں بند ہو جائیں گی، اور ملا یہ کبھی نہیں چاہتا. اب دیکھیے، یہ محمد صاحب جو آپ کے اس پہ آئے ہیں، جو یہ چینل پہ آئے تھے، اب یہ مطلب اچھے پڑھے لکھے شخص لگتے ہیں، گفتگو میں بڑے اچھے لگتے ہیں، لیکن اب اس ٹائپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے، آپ نے ان کو ورسز کوٹ کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن وہ نکل نہیں پا رہے. مطلب یہ کیا ہے، کہ کیا گرپ ہے، کس چیز کی گرپ ہے؟ نہیں، اصل میں دیکھیے کہ میں مسلمانوں کے جو مائنڈ سیٹ کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، اس لیے کہ میں بچپن سے اسی ماحول میں رہا ہوں نا. دیکھیں، مسلمانوں کے ہاں سب سے بڑا کام یہ ہوتا ہے
कि बच्चा जब से बोलने लगता है उस वक्त से ही उनको किताब क्या है, अल्लाह कौन है, रसूल क्या है, रसूल की है इज्जत कितनी, कितना एहतराम कितना करना है, हदीस क्या होती है, इस्लाम क्या है, किस तरह से उसको फॉलो करना है, एक एक बात उसको घुट्टी में घोल घोल कर पिलाई जाती है और ये उसकी फितरत सानिया बन जाती है, उसका सेकंड नेचर। अब वो ये जिंदगी भर इन बातों को जो बचपन में उसको ठोंसी गई है वो पूरी जिंदगी इसी को लेके फिरता है। आप तो ये मोहम्मद साहब जो कराची वाले हैं उनकी बात कर रहे हैं, मैं अपनी जिंदगी की जो है मतलब जो मिसालें आपको बताऊंगा। मैंने मस्जिदों के अंदर मुल्लाओं के सामने, मुल्ला जो है मिंबर पर खड़ा है और जुमे के खुतबे से पहले एक एक डेढ़ घंटे का वो जो है बयान देता है, तकरीर करता है और एंड की शैंड क्या क्या जो है उलट पुलट जो है इधर की उधर जो है जो जमीन और आसमान के कलाबे मिला रहा है, क्योंकि वो चरब जबान है, बोलना जानता है। अच्छा, अब आप देखिए कि उसके सामने जो सर झुकाए घुटने टिकाए जो है जो बैठे हैं, उनमें लेक्चरर्स भी हैं, उनमें प्रोफेसर्स भी हैं, उनमें इंजीनियर्स भी हैं, उनमें डॉक्टर्स भी हैं। अब जाहिर बात है उनमें दूसरी आवाम भी है, उन्हीं में ये लोग भी बैठे हैं और मुल्ला के सामने सर झुकाए हर चीज पर वो आमन्ना सदकना कह रहे हैं। इन लेक्चरर्स को, इन प्रोफेसर्स को, इन इंजीनियर डॉक्टर्स को जो है कभी जिंदगी में ये तौफीक नहीं होती कि मुल्ला की कही हुई बातों को जो है वो जाकर जो है चेक करें, उसको वेरीफाई करें। नहीं, उनको ये तौफीक नहीं होती, क्योंकि उनका ईमान ये है कि मुल्ला ने जो कह दिया बस वो 100% दुरुस्त है। ये मामला है। अब ये कराची के जो मोहम्मद साहब हैं, असल में मुझे पता है, उनको जब पहले दिन आए थे मुझे अंदाजा हो गया था, लेकिन मैं उनको मैक्सिमम टाइम दिया। अब चूंकि हमारे डॉक्टर साहब हैं और आजाद भाई हैं, सभी लोग उनसे गुफ्तगू करना चाह रहे थे। असल में मैं समझ गया कि जो है उनका जो IQ है भाई वो एकेडमिक लेवल का जो है, मतलब उनसे कोई 1-2 मिनट भी बात नहीं हो सकती, क्योंकि उनका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ ईमान से है, अकीदे से है, यकीन से है। अब ऐसे शख्स में भला क्या बात करूंगा भाई? उनके पास जो है अगर कोई इल्म होता, कोई लॉजिक है, कोई एकेडमिक जो है उनसे गुफ्तगू अगर को हो सकती तो मैं जरूर करता। तो अल्टीमेटली बात यही हुई। तो उन्होंने खुद कहा कि वो उनके जो मुफ्ती साहब हैं, जो आलिम दीन हैं, वो उनको ले आएंगे। मैंने कहा जरूर ले आइए, मैं उनका बड़ा इस्तेमाल करूंगा, उनका स्वागत करके जो है मैं अपने आने पर जो है वो स्कॉलर रहेंगे, मैं एज ए स्टूडेंट उनके सामने पेश होऊंगा और मैं अपनी बातें रखूंगा और दुनिया देखेगी कि मैं क्या पूछ रहा हूं और जो है मुफ्ती साहब क्या जवाब दे रहे हैं, पूरी दुनिया देखेगी। तो आपकी नजर में ये जो आपका काम है ये किस वक्त किसको जाके इफेक्ट करेगा, किसको चेंज करेगा, किस मुसलमान को चेंज करेगा? क्या इसमें ये दम है इतना? नहीं, देखें, बात यह है कि मैं जो करता हूं वो कुरान के टेक्स्ट पर बात करता हूं। तो होता यह है कि वैसे अभी इस वक्त भी मैं कहीं ना कहीं चेंज अपनी आंखों से देख रहा हूं, लेकिन इसका ज्यादा इफेक्ट कब होगा? अभी तो जो मुल्ला हैं, जो उलमा की जो है जो बरादरी है, वो लोग ये समझ रहे हैं कि यार सच वाला तो जो है बस ऐसे ही है, वो कह रहा है, समझो कुछ कहते कहते वो चुप हो जाएगा। ठीक है, मैं चुप हो जाऊंगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मेरी जो आवाज है, मेरी जो बातें हैं, ये मैं एक नहीं, 1 से 2, 2 से 4, 4 से 10, 20, 100, 200, 400, 500 ये जो शमएं जल चुकी हैं मुख्तलिफ शक्लों में, ये बुझने वाली नहीं है। ये आग लग चुकी है। अभी इतना है कि पानी अभी बॉइलिंग पॉइंट तक नहीं आया। अब ये जो आम लोग हैं, जो हमारी बातों पर बड़े जो है कुढ़ रहे हैं, बड़े जो है तैश में आ रहे हैं, ये लोग अपने उलमा को जाकर तंग करेंगे। वो बोलेंगे कि सच वाला इतनी बड़ी बातें, ऐसे चैलेंजेस कर रहा है, तो इनकी बातों का जवाब हम तो नहीं दे सकते, तो चलो जाके उसका मुंह बंद करो, वरना वो लोगों को भटकाता रहेगा, गुमराह करता रहेगा। तुम लोग क्या कर रहे हो? मस्जिदों में बैठे हो, अपनी खानकाहों में बैठे हो, जो है अपने गुलछर्रे उड़ा रहे हो, दावतें उड़ा रहे हो, मुर्गे खा रहे हो, और सच वाला लोगों को गुमराह कर रहा है। जाओ जाके उसका मुंह बंद करो। तो एक वक्त वो आएगा कि वो आएंगे।
क्या और ख्याल है, आपका मोहम्मद साहब लेके आएंगे, वो आएंगे आपके से बात करने? उन्होंने खुद वादा किया है, वादा तो किया है कि जो है वो एक मुफ्ती साहब, उनके जो आलिम, उनके नजदीक जो ऑथेंटिक मुफ्ती हैं वो ले आएंगे। मैंने कहा कि जो है बड़ा इस्तकबाल है, उनको मैं वेलकम कहूंगा, आइए जरूर, हम उनका बड़ा स्वागत करते हैं जी। दैट वुड बी वेरी इंटरेस्टिंग अगर किसी को ले आए, जो कि मुझे लगता नहीं, लेकिन अगर वो ले आए तो बहुत अच्छी बात है। नहीं, आना चाहिए। देखिए, अगर आज नहीं आते, मुल्ला ये समझ रहे हैं, जो हमारे उलमा ये समझ रहे हैं कि नहीं, ये जो है ये आवाज अभी जो है बस थोड़ी सी है, और जो है आज ये आवाज दे रहा है, कल के दिन जो है आवाज दब जाएगी। नहीं, ये आवाज दबने वाली नहीं है, ये आवाज मल्टीप्लाई होगी, और हो रही है, हो रही है। अच्छा, आपके चैनल का लिंक जो है वो क्या है, सच वाला? जी हाँ, सच वाला आप टाइप करें तो उस पर जो है ये मेरा लोगो आएगा, और जो है वैसे अमित जो है कम्युनिटी बॉक्स में जो है वो सच वाला का जो है वो जो चैनल का लिंक डाल दें तो मसीही मुस्लिम ये भी देखेंगे, और फिर जो है आगे भी जो है मैं जब जब मुझे टाइम मिलेगा मैं छोटी छोटी वीडियोस बनाकर उसमें डालता रहूंगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू जी।